باتوں میں نہ جاؤ، بات تو بہت اچھی ہے لیکن اُرِید بِهَا بَاطِل، اس کے پیچھے ان کا مقصد بہت ہی خطرناک ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو اطمینان دلائی، کہتے ان الحکم الا للہ، حکم فیصلہ صرف کس کا مانا جائے گا؟ اللہ کا۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے میاں بیوی کے درمیان لڑائی ہو جائے، فاسو حکم من اہلہ و حکم من اہلہا، اللہ تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے کہ اگر میاں بیوی کے درمیان لڑائی ہو جائے تو ایک حکم لڑکی عورت کی طرف سے اور ایک حکم کس کی طرف سے؟ مرد کی طرف سے۔ اس کا مطلب یہ کہ ہاں اللہ کے اللہ کی شریعت کے مطابق انسان بھی حق فیصلہ کرے تو اس کو بھی کیا کہا جا سکتا ہے؟ حکم، اس کا بھی حکم مانا جائے گا۔ اور انہوں نے بدل کیا، صرف اللہ تعالیٰ کا حکم مانا جائے گا اور جو اللہ کا حکم نہ مانے وہ کافر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، جب میاں بیوی کے درمیان آپس میں کوئی جھگڑا ہو جائے، ٹکرا ہو جائے، تو بہت کوششوں کے باوجود مصالحت نہ ہو سکے تو آخری شکل کیا ہے؟ فبعثوا حکما من اہلہ وحکما من اہلہا، ایک حکم، ایک جج عورت کی طرف سے، دوسرا جج مرد کی طرف سے۔ دیکھیں یہاں اللہ تعالیٰ نے کون سا کن کو حکم طرح قرار دیا ہے؟ انسان کو۔ ایسی اللہ رب العالمین نے سورۃ المائدہ کے اندر بیان فرمایا کہ جب انسان حالت احرام میں ہے اور اس نے شکار کر لیا، ہرن مار دیا، بکری مار دیا، خرگوش مار لیا، اب اس کو کفارہ کیا دینا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم میں سے سوجھ بوجھ رکھنے والے تربیہ کار حکم بن جائیں گے۔ یہ دو چار آیتیں پیش کی کہ ضرورت کے وقت فیصلے کے لیے، کسی مشکل کو حل کرنے کے لیے انسان کو بھی حق بنانا جائے دے، اور اللہ تعالیٰ نے حکم بنانے کا حکم دیا ہے۔ اور یہ کیا کہ حکم صرف کون ہو سکتا ہے؟ اللہ۔ جس قرآن میں یہ ایک حکم اللہ ہے، اسی قرآن نے حکم دیا ہے کہ ضرورت کے وقت آدمی کو بھی حکم بنایا جا سکتا ہے۔ اتنی کوششوں کے باوجود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ظالموں نے قبول نہیں کیا۔ اب جو بتانا چاہتا تھا وہ یہ کہ یہی لوگ جنہوں نے کہا تھا ان الحکم الا للہ، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فوج سے نکل گئے اور کہنے گے یہ صرف اللہ کا فیصلہ چلے گا، ان سے ہم قتال نہیں کریں گے، یہ پہلی بدعت تھی۔ بدعت تھی نا، اسلام میں ہے کہ ضرورت کے وقت انسان بھی حکم بن سکتا ہے، اور انہوں نے کہا کہ نہیں، انسان نہیں صرف ہم اللہ بن سکتا ہے۔ یہ بدعت ایجاد کی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھایا، بات نہیں سمجھائی، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو بھیجا مناظرے کے لیے۔ جب یہ گئے اور ایسے عقیدہ رکھنے والوں سے جن کو خارجی کہا جاتا تھا، اب یہی آگے چل کر کے ان خارجیوں کو سمجھایا، عبداللہ بن عباس نے مناظرہ کیا، تو الحمدللہ بہت کافی حد تک لوگ حضرت عبداللہ بن عباس کے مناظرے اور آئین سے توبہ کر لیے۔ لیکن بتانا یہ تھا کہ بات کہاں سے نکلی تھی، میدان جنگ میں فیصلہ صرف کس کا قبول کیا جائے گا؟ قرآن کا، اور اللہ نے فرمایا اللہ کا فیصلہ ہوگا۔ جو لوگ توبہ نہیں کیے اس اپنی بدعقیدگی سے، اس بدعت کو ایجاد کیا، خارجی ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ خارجی کا عقیدہ ایجاد کیا، یہ پہلا فرقہ ہے اسلام میں خارجیوں کا۔ بات نکلی ان الحکم الا للہ، آگے چل کر کے اتنا شروع کیا کہ جو انسان، پھر آگے جھگڑا کیسے ختم ہوا، ایک نے عمر بن عاص کو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو موسیٰ عشری کو، ٹھیک ہے بھائی ہم دونوں کا فیصلہ، اب دو حکم مقرر کر لیے جائیں، دو حکم مقرر کیے جائیں، ایک حکم جو ہوگا ایک جج حضرت امیر معاویہ کا ہوگا اور دوسرا حضرت علی بن ابی طالب کو ہوگا۔ اب تو جھگڑا ختم کرنا ہے نا، مصالحت کرنی ہے، میرے خیال بات آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہی، مصالحت کرنی ہے۔ بتانا ہے کہ بدعت کہاں سے ایجاد ہوئی تھی، قرآن، انہوں نے میدان جنگ اٹھا ان الحکم الا للہ، فیصلہ سے کس کا ہوگا؟ اللہ۔ چلیں اب اس کا نتیجہ کیا نکلا، ایک چھوٹی بدعت ہوئی، لیکن ہر چھوٹی بدعت سے بھی بچنا ضروری ہے، کیوں؟ چھوٹی بدعت ہی آگے چل کر یہ بڑی بن جاتی ہے۔ کیسے بڑی بن گئی وہ سمجھنے کے لائق ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امیر معاویہ نے اپنا اپنا ایک نمائندہ مقرر کیا۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جلیل القدر صحابی ابو موسیٰ الاشعری کو پیش کیا کہ ہماری طرف سے بات کرنے کے لیے کون جائیں گے؟ ابو موسیٰ الاشعری. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر کیا. یہ دونوں ثالثی بن گئے, حق بن گئے. اور وہ خارجیوں کے ذہن میں کیا, ان الحکم الا للہ, اور یہاں حکم کون بن گیا؟ غیر اللہ. حضرت ابو موسیٰ الاشعری اور حضرت عمرو بن عاص, ان دونوں نے مل کر کے فیصلہ کیا, اور ان کے فیصلے کو حضرت علی اور امیر معاویہ دونوں نے قبول کیا. جنگ ختم ہو گئی, ٹھیک ہے نا. اللہ اکبر. جیسے ان لوگوں کے فیصلے کا اعلان ہوا, وہ خارجی ذہن رکھنے والے کھڑے ہوئے, علی بھی کافر اور معاویہ کافر, اور یہ جتنے جنگنے والے سب اس میں کافر ہیں, اور جتنے اصحاب رسول ہیں ان میں کوئی سوائے ابو بکر عمر کے کوئی مسلمان نہیں, سب مرتد اور کافر ہو گئے. بات چھوٹی تھی, بدعت چھوٹی تھی, لیکن آگے چل کے وہی کیا بن گئی. اس قدر وہ ظالم نکلے, نعوذ باللہ, کہتے ہیں ابو بکر عمر کے علاوہ اس صحابہ کرام کے گروہ میں کوئی مسلمان باقی نہیں رہ گئے. کیوں؟ یا تو حضرت علی کے ساتھ یا وہ امیر معاویہ کے ساتھ. انہوں نے فیصلہ کس کا قبول کیا؟ غیر اللہ کا, حضرت علی کا, حضرت ابو موسیٰ اور حضرت عمرو بن عاص کا. آگے بات سمجھ میں. اب آپ ذرا دیکھیں, بدعت نکلی تھی چھوٹی سی, لیکن اسی پر وہی چھوٹی سی بدعت بڑی بدعت بن گئی. اتنی بڑی بدعت بن گئی کہ اصحاب رسول کو بھی اسلام سے خارج کر دیا. اسی لیے امام بربہاری رحمت اللہ علیہ بہت پیاری بات کہتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی بدعتوں سے بھی اپنے آپ کو بچاؤ, چونکہ یہی چھوٹی بدعتیں بار بار جب کی جاتی ہیں تو ان کا نتیجہ بڑی بدعتوں کا وجود ہوا کرتا ہے. بات نکلی تھی ان الحکم الا للہ, اور آگے چل کر کے اس کا یہ کہاں تک پہنچا کہ صحابہ کرام کو بھی کافر قرار دیا. اور آج بھی یہ گروہ امت میں ہمیشہ پایا جاتا, آج بھی ہے. اور آج اللہ اکبر, آج اس گروہ کا امیر ہے, چند سال اس نے کہا تھا کہ اس کی دنیا کے اندر صرف 150 سلمان ہیں. آج جو خارجیوں کا امیر ہے وہ بھی مر گیا, لیکن اس نے کیا کہا تھا, اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ اس وقت 150 مسلمان ہیں, میں پورا مسلمان ہوں اور البانی جو آدھا مسلمان ہے. پورے دنیا کے اندر کوئی مسلمان باقی نہیں, صرف 150 مسلمان ہیں. اللہ اکبر. یعنی شیخ ابن باز, علامہ عثیمین, ابن تیمیہ, جتنے لوگ تھے, اس شخص نے کہا کہ صرف میں پکا مسلمان ہوں, اور جو میرے ہاتھ پر اتنا کرے وہ مسلمان نہیں سکتا. کہا میں پکا مسلمان ہوں, اور وہ شام کے اندر ایک مولوی علامہ البانی ہے, وہ آدھا مسلمان ہے, پورا مسلمان وہ بھی نہیں. اس لیے میں پورا مسلمان اور وہ. اللہ اکبر. اس بدعت چھوٹی سے ہوتی ہے, لیکن آگے چل کر اس کا نتیجہ کیا ہو جاتا ہے, وہی بڑی بدعت جاتی ہے. اسی لیے مصنف رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, چھوٹی بدعت ہو یا بڑی بدعت, کتنی بھی چھوٹی بدعت ہو, اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے, اور اس کی مخالفت کر کے اور امت کو بھی بچانے کی کوشش کرنا چاہیے, چونکہ چھوٹی ہی بدعت آگے چل کر کے بڑی بدعت بن جاتی ہے. ایک بات تو ہے میرے بھائی, آئیں آگے دیکھیں, جن کے ہاتھوں میں کتاب فاندور رحمک اللہ ہے کہ نہیں ہے, دیکھو گراف الگ سے ہے نا, یہ بھی بہت ضروری ہے. دیکھیں بھائی, میں شروع میں کہا یہ عقیدے ہی کتاب میں یہ ساری چیزیں مل سکتی ہیں, باقی یہ کتابوں میں باتیں نہیں مل سکتی. ذرا سوچیں کس قدر چھوٹی بدعت آگے کر کے بڑی بدعت, کس صحابہ کرام کو بھی کافر کرا دیا, پورے دنیا کے مسلمانوں کو کافر, سے میں مسلمان یا اللہ مالوانی آدھے مسلمان. اب بس سوچو, یہ جو اگلا پیراگراف ہے اس کو غور سے سمجھو. اگر یہی ایک پیراگراف بھی آج ہم نے سمجھ لیا تو سمجھو یوم آزادی سب سے بڑا تحفہ بن گیا. اتحادی کیا, عید المتنی کا, اللہ اکبر, عید المتنی کا. میرے بھائی بہت بڑی عید ہے, اس کو نہ سمجھنے کی بنا پر سراط مستقیم ہاتھوں سے چلی جاتی. اب ذرا غور کرو,
مصنف کہتے ہیں فندر رحم اللہ کل من سمعت کلامه من اہل زمانک خاصة فلا تعجلن ولا تدخلن فی شیء منه حتى تسأل وتنظر هل تكلم فيه احد من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم واحد من العلماء فان اصبت فيه اثرا عنهم فتمسك به ولا تجاوزه لشيء ولا تختار عليه شيئا فتسقط في النار. بہت بڑی عقیدے کی بات ہے اور صراط مستقیم پر قائم رہنے کا صرف ایک ہی ذریعہ ہے. ہم ترجمہ پہلے کرتے ہیں بس فندر رحمک اللہ, ذرا غور کرو اللہ تیرے اوپر رحم فرمائے. کیا ترجمہ ہوا فندر؟ ہاں ذرا اچھی طرح سے سمجھ لو اللہ تمہارے اوپر رحم کرے. کل من سمعت کلامہ من اہل زمانک خاصۃ, تم اپنے زمانے میں اپنے زمانے کے لوگوں کو اپنے وقت میں اپنے زمانے میں جس کو بھی تم کوئی دین کی بات کرتے ہوئے سنا, اچھی بات کرتا ہو یا بری, اللہ اکبر, دین کے نام پر بات کر رہا ہو, اچھی طرح اس کو سمجھو. فاندر رحمک اللہ, اللہ آپ پر رحم کرے, ذرا اچھی طرح سمجھ لو. کل من سمعت کلامہ من اہل زمانک خاص, اپنے زمانے میں شخص کو بھی بات کرتے ہوئے سنو. کون سی بات؟ تجارت و بزنس کی نہیں, لین دین کی نہیں, دین کی بات کرتے ہوئے سنو. خاص طور سے آج کی سال بھر میں 72 جماعتیں قائم ہوتی ہیں, اتنے فرقے بنتے ہیں, آدمی دین کا نہ. انسان اللہ, اللہ تعالیٰ امام بربہاری رحمت اللہ علیہ جدائے خیر دے, ان کیسی آنکھیں کھولتی ہیں اور کہتے کیا ہے, کل من سمعت کلامہ من اہل زمانے کا, اپنے زندگی میں اپنے زمانے میں جس کو بھی دین پر گفتگو کرتے ہوئے سنو, فلا تعجلن, تو اس کی باتیں بھول کرنے میں جلد بازی سے کام لے لینا. واہ کیا زبردست بات کہہ دیا, آج کل وہی چل رہا ہے. فلا تعجلن, اجلت سے کام, جلد بازی سے کام نہیں لینا. ولا تدخلن فی شیء منہ, اور اس کے ساتھ اس کی جماعت میں شامل نہیں ہونا اور اس کی بات کو قبول نہیں کرنا. ارے بات سمجھ میں نا, اللہ تمہارے اوپر رحم کرے, جب بھی تم کسی کو دین کی پر دینی گفتگو کرتے ہوئے سنو اور جب بھی دین پر کی کوئی تحریک سمجھ لو, کوئی تحریک, کوئی گروہ, کوئی تنظیم دین کے نام پر کھڑی ہوئی ہے, تو خبردار اس میں شامل نہیں ہوگا, شامل نہیں ہوگا. جلد بازی سے کام نہ لینا, بلکہ حتی تسع و تنظر, اس میں شامل ہونے سے پہلے, اس کو قبول کرنے سے پہلے پہلے تم ذرا اہل علم سے پوچھ لینا, تمہارے زمانے میں تمہارے پاس سینکڑوں علماء موجود ہیں, سینکڑوں علماء موجود ہیں, فقیہ بھی ہیں, مجتہد بھی ہیں, عالم بھی ہیں, محدث بھی ہیں, مفسر بھی ہیں, قرآن و حدیث کا علم ہے. آج تک انہوں نے وہ دعوت نہیں دی جو نئی جماعت کھڑی ہو کے دعوت دے رہی ہے. ہری بات سمجھ میں نا, آخر علماء پہلے سے بھی موجود تھے, قرآن پہلے سے بھی موجود ہے, حدیث پہلے سے بھی موجود ہے. جس قرآن و حدیث کے نام پر یہ گروہ تیار ہو رہا ہے اور جو ایک نئی دعوت پیش کر رہا ہے, یہی قرآن و حدیث پہلے بھی علماء کے پاس موجود ہے اور کافی عرصے سے تمہارے پاس علماء موجود ہیں. اس لیے کوئی نیا گروہ نکل جائے تو پہلے اپنے علماء سے پوچھ لینا, کیا کر لینا, حتی تسأل, یہاں تک کہ تم ان سے سوال کرو, سوال کرو, پوچھو ان سے.